السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حکیم محمد اجاز علی، اور تم دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل۔ اور آج جمعہ مبارک ہے، اور اسی ہسٹم کھڑے امامہ کلونی فلائی اوور دے بالکل اینڈ نیچے جڑا پہلا یو ٹرن آؤں وے برکٹون تو امامہ کلونی آدھے ہوئے ہوں۔ اج تھانوں اسفالٹ جی تیار ہو چکی ہے، وہ وزٹ کرونا ہے، تو اندر نال اج جمعے تو بعد ہو سکتا ہے کہ میں امامے کلونی فلائی اوور جی مسجد ہے اتنے جا جمعہ پڑی دینا وہاں بھی تھوڑا جہا لائیو چلائیے انہوں۔ یہ تو چھوٹی جی گزارش کرتے چلیں، جی چینل کے نویں نے چینل لائک بھی کر لو تو سبسکرائب بھی کر کے ویڈیو میں شیئر کر کے اچھا جا کے مجھے شکل چ اپنی محبت کا اظہار ضرور کرے۔ جی جمعہ تو مبارک اور دن دے تقریباً سوا نو تو ساڑھے نو درمیان ٹائم ہے، تو امامے کلونی کے تھلے جتنے اتنے گڈیاں کھلوتی ہیں سن، ماشاء اللہ جی اسفالٹ بالکل کمپلیٹ ہو چکا ہے، فلائی اوور کے جڑے کھمبے ہیں انہوں نے لائٹاں لگن والی باقی رہ گئی ہیں، تو یا پھر فلائی اوور کا جڑا تھلڑا حصہ کچا وہ ٹف ٹائل جو بھی لگنا ہے انہوں گراؤنڈ بنا جو بھی بنا وہ اجے باقی رہتا ہے۔ اس طرح بھائی امامے کلونی مسجد جی وہ الحمد للہ کمپلیٹ ہو چکی ہے، اور اتنے عید کی نماز بھی ادا کی گئی ہے، اور ان شاء اللہ اج اتنے مسجد اندر جمعہ بھی ادا ہوئے گا۔ اسی امامے کلونی مین بازار کراس کر کے یعنی کہ سیکنڈ یو ٹرن اور مین بازار کراس کرتے نال ہی اگلی سائڈ پہ امامے کلونی فاٹک کراس کرتے نال ہی تیسرا یو ٹرن جڑا شادرے والوں آئیے تیسرا یو ٹرن، تو گجرا والوں آئیے تو پہلا یو ٹرن آ جاتا ہے، اتنے چھوٹا جہا ویکنے کی صورت ہے لیکن ریڑی روڑی لگی نے کہ نہیں، تو یہ نال سے تھوڑا جہا گاہ امامے کلونی کا سوال تقریباً ساری جڑا سائڈ پہ وزٹ کریں گے۔ یہ جی وہ یو ٹرن جی آج ریڑیاں وغیرہ کون نہیں لگیا، اور اتنے وہ کاریگر بھی کون بیٹھے ہیں ورکشاپ ٹائپ جڑے نا کاریگر نے۔ امامے کلونی فلائی اوور بننے تو بعد ایک کام یہ ہے کہ جی ٹریفک ہے نا آ جڑے بندے نے یہ نہیں کرتے کہ تھوڑا جہا اس گھوم کے آ جائیے، یہ چھوڑا منہ موڑ لیند نے، اور اگے جی جا کے ویکے تو جناب لا جڑا وہ رکشا رکھ لینا پیا، میں ذرا قریب جا کے تمہیں دکھا دینا وا اس اللہ کے بندے نے یہ روڈ کے اتنے سٹینڈ بنا لیا، یعنی کہ جی چھان ہے تو چھان میں کھڑے کرتا ہے بجائے کہ سائڈ پہ کھڑا کرنا۔ اللہ پاک برے وقت بچائے سب نو، ویکو نا گڈی والے بھی موٹر سائیکل والے رکشے والے سارے بھی بیٹھے ہیں سائڈوں پہ یعنی کہ روڈ کے اتنے بہ رہے ہیں، جی جی آ بنایا مول لے خریدی جگہ ہی نہیں۔ اللہ پاک سب نے اپنی حفظ و امان رکھے آمین۔ تو آ جنابے والی تین دو تین بابے تو نال بھائی جوان بیٹھا ہے، جنابے والی کام کوئی نہیں گا تو بیٹھ کے تو کی کر رہے ہیں ذرا ویکنے ہاں۔ یہ جنابے والی ٹریا جناب پھر ٹریفک کی صورت حال ویل لو، ادھی سڑک گڈی ملی سی کیمرہ تو نہیں جا سکیا کیونکہ میں ذرا بائک بھی چلا رہا سی، نالے
ਸਾਈਡਾਂ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪਣੀ, ਪਿੱਛੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਅਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਆ ਰਹੀ, ਇਸ ਲਈ ਫਿਰ ਬੜਾ ਔਖਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਇੱਧਰੋਂ ਵਨਵੇ ਦੀ ਖਿਲਾਫਵਰਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਯਾਰ ਹਦਾਇਤ ਦੇਵੇ, ਦੁਆਈਏ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਮਾਮੀ ਕਲੋਨੀ ਫਲਾਈਓਵਰ ਦਾ ਅਸਫਾਲਟ ਵੀ ਅਤੇ ਫਲਾਈਓਵਰ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਈਡ ਵਾਲੀ 'ਚ ਅਸਫਾਲਟ ਅਗਾਂਹ ਲੱਗੀ ਜਾ ਰਹੀ, ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਫਿਰੋਜ਼ ਵਾਲਾ ਸਟਾਫ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਉੱਤੇ ਕਰੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਆਹ ਪਰਚੀ ਵਾਲੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਰੋਡ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫਾਇਦਾ, ਰੋਡ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਚੁੱਕ ਰਹੀ ਵਾਹਨ, ਸਹੀ ਫਾਇਦਾ ਚੁੱਕ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਵੀ ਚਾਹਵਾਂਗਾ, ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਕਰਿਆ ਜੇ। ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਲਬੈਕ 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 ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮਨ ਸੱਬਾ ਨਬੀਅਨ ਫਕਤੁਲਹੁ, ਮਨ ਸੱਬਾ ਨਬੀਅਨ ਫਕਤੁਲਹੁ। ਮੌਲਾ ਯਾ ਸੱਲਿ ਵਸੱਲਿਮ ਦਾਇਮਨ ਅਬਦਨ।